مری یونین کانسل پھگواری میں الکوثر اسپتال کی انتظامیہ نے عوام الناس کو صحت و سہولت کے حوالے سے بڑی خوشخبری سنا دی۔ الکوثر اسپتال پھگواری میں دسمبر، جنوری اور فروری کے پورے 3 مہینے آنکھوں کا معائنہ بالکل مفت کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر کی چیک اپ فیس بھی نہیں لی جائے گی۔ چیک اپ فیس میں تمام طرح کے مریضوں کے لیے بالکل مفت سہولت ہوگی۔ اس کے علاوہ الکوثر اسپتال پھگواری میں تمام انگریزی ادویات، بچوں کے دودھ، بچوں کے تمام تر پروڈکٹ اور اس کے ساتھ ساتھ جانوروں کی تمام ادویات میں کسٹمر کو خصوصی ڈسکاؤنٹ فراہم کیا جائے گا۔ بلال عباسی، ہل اسٹار ٹی وی، پھگواری، مری۔